बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की तारीख में कई मरतबा सियासी जमातें, हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट आमने सामने हुए हैं, लेकिन दरमियान में कोई ना कोई ऐसे किरदार होते थे जो जलती पर पानी डालते थे और वो आग ठंडी हो जाती थी, मामलात फिर चलने लगते थे। लेकिन अब जो आग है उस पर तेल छिड़कने की कोशिश हो रही है। आज सवात के अंदर तहरीक इंसाफ का जो पावर शो हुआ है, अवाम का समंदर उमड़ आया, वहां पर मुख्तलिफ कायदीन ने जो गुफ्तगू की है, खास तौर पर जिस तरह जाग पंजाब जाग का नारा है, इसी तरह पख्तून कौम को आज जो है वो बेदार करके आम अनाउंसमेंट की गई है। फौजी एस्टैब्लिशमेंट को भी ललकारा गया है और गंडापुर ने आर्टिकल 6 किस पर लगाने का ऐलान किया और साथ ही जो अडयाला जेल है उसके घेराव के लिए भी जो है वो आज लोगों को तैयार किया गया है, उनसे वादा लिया गया है। आने वाले दिनों के अंदर क्या इस हवाले से आम डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं और ख़ास तौर पर इसके बाद जो हमारी एस्टैब्लिशमेंट और हुकूमत है उसका क्या रद्द-ए-अमल होगा, क्या खैबर पख्तूनख्वा के अंदर गवर्नर राज का जो ऑप्शन है अब उस पर संजीदगी से गौर होगा। और जो गंडापुर ने तकरीर के 4-5 नुकात दिए हैं वो यकीनी तौर पर आज एक बहुत बड़ी जंग का ऐलान है वफाकी हुकूमत और जो आइन को पामाल करने वाले या उनके बकौल आइन तोड़ रहे हैं उनके हवाले से ये तफसीर मैंने आपके सामने रखनी है। और खैबर पख्तूनख्वा पुलिस जो है उसको क्या वार्निंग दी गई है इस पर भी बात करेंगे। उम्मीद है आप वीडियो समाप्त करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। पिछले 2 सालों के अंदर आप देख रहे हैं जो कुछ तहरीक इंसाफ के साथ हो रहा है उसको बर्दाश्त किया जा रहा है। 8 फरवरी को लोगों ने वोट दिया, तवक्को थी कि अब जो ताकतवर हल्के हैं वो बैक गियर लगाएंगे और आवाम को स्पेस देंगे, लेकिन फिर फार्म 47 वालों के जरिए कब्जा कर लिया गया और अब जो है खैबर पख्तूनख्वा को शिकवा भी है कि उनका 1500 अरब रुपए वफाक ने देने हैं और वो देने की बजाय अब मजीद जो टैक्स है वो लगाते जा रहे हैं। और आज जिस अंदाज के अंदर वहां पे असद कैसर ने गुफ्तगू की, उन्होंने भी मुराद सईद का खास तौर पे जलसे के अंदर जिक्र होता रहा, चूंकि वो रोपोश है, वहां मौजूद नहीं है, सवात से उनका ताल्लुक है, तहरीक इंसाफ के एक आम लीडर हैं। तो उसके अलावा अरबाज और दीगर ने जो गुफ्तगू की और ये वादा लिया कि इमरान खान को अडयाला जेल से छुड़वाने के लिए अडयाला जेल का घेराव भी किया जाएगा, गोली भी चले या मौत आए, इमरान खान को अकेले नहीं छोड़ना। आचक जई ने भी इस हवाले से आज बड़ी आम गुफ्तगू की है। लेकिन मुझे जो सबसे ज्यादा इसके अंदर खतरनाक तकरीर लगी है, बल्कि खतरनाक जो है वो मैं समझता हूँ पिछले 2 सालों के अंदर ये सबसे खतरनाक तकरीर थी। जबकि कहा जाता है इस वक्त गंडापुर जो है वो बांधे हुए हैं, यानी आईजी उनकी मर्जी का नहीं लग सकता, चीफ सेक्रेटरी जो सूबा चला रहा होता है इंतजामी तौर पे वो वफाक का है, वो उनकी मर्जी से मामलात नहीं चल रहा। फिर दोबारा जो लोग हैं तहरीक इंसाफ के उन पर हमले और अगवाकारी का सिलसिला वो शुरू हो चुका है। फिर वफाक ने बहुत सारे जो फंड हैं वो रोक दिए हैं। इस माहौल के अंदर मजीद टैक्स की भी डिमांड की जा रही है। आवाम जो है उसकी तवक्कुआत भी होती है कि आपके पास हुकूमत है तो तंग आमद बजंग आमद की मिसदाक लगता यह है कि गंडा पर जो है आज जो उन्होंने तकरीर की वो खैबर पख्तूनख्वा की आवाम को बेदारी इस हद तक थी कि भाई आपके हकूक पे डाका डाला जा रहा है, आप पर टैक्स लगाया जा रहा है, मैं आपका लीडर के तौर पे खड़ा हूं, आपने भी खड़े होना है और हमने इनसे ये हक लेना है वफाक से। लेकिन इमरान खान की जो रिहाई है उसको भी हमने मुमकिन बनाना है। जो तकरीर है उसके कई आम पॉइंट्स हैं वो तो मैं आपके सामने रखूंगा, लेकिन इसके साथ ये बताना बड़ा ज़रूरी है कि इसके अंदर जो ख़ास तौर पर उन्होंने गुफ्तगू की इसमें वो जो है वो उन्होंने मैं अगर आपके सामने बस ये रखने जा रहा हूँ। अच्छा, उसमें उन्होंने एक तो कहा कि यहाँ पे आपने इस बार हम निकले तो तुम्हारी दास्तां भी नहीं होगी दास्तानों में। इमरान खान एक नजरिया और सोच का नाम है, जाली केस में अंदर डालने वालों तुम अपनी निशानदेही तो करो, कौन हो तुम, जुर्रत है तो नाम बताओ। अच्छा, ये लाजमी बात है एस्टैब्लिशमेंट, हालांकि कहा जाता है कई मरतबा के गंडापुर कंप्रोमाइज है, लेकिन बहुत ही सख्त तकरीर उन्होंने की है। वो कहते हैं हम अपना हक लेना और छीनना जानते हैं, हक के लिए मरना भी जानते हैं। एस्टैब्लिशमेंट के नाम पर जो मजाक शुरू किया है अब ये नहीं चलेगा। ये मैं आपके सामने उनके थोड़े से क्लिप चलाऊंगा ताकि आपको अंदाजा हो। तुम लोगों ने जो मुल्क से
اچھا، اب یہاں پہ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے نام پہ جو مزاق ہے اس کا ذکر کیا. پھر انہوں نے کہا کہ 1971 میں تم نے بھٹو کے لیے پاکستان توڑوا دیا، آج تم پھر انہی کے بچوں کے لیے تاریخ دہرا رہے ہو. یعنی یہ وہ اسٹیبلشمنٹ کو مخاطب ہو کے کہہ رہے ہیں شخصیات ہمارے اداروں کو بدنام نہ کریں، جو ہمارے اداروں کی تباہی کر رہے ہیں ہم انہیں نہیں مانتے. یہ بھی ظاہر ہے شخصیات ہی ادارے چلا رہی ہوتی ہیں، اور یہ بھی انہوں نے انہی کی طرف کہا ہے تمہارا باپ بھی ہمارے اوپر ٹیکس نہیں لگا سکتا، آؤ گے قدموں پر جاؤ گے کندھوں پر. اب یہ ایک کھلی جو ہے وہ جنگ کا انہوں نے کہا ہے یہ جو ٹیکس ہیں اس کو ہم نہیں مانتے کہ آپ ہمیں. اچھا، یہ دیکھیے آؤ گے قدموں پر جاؤ گے کندھوں پہ. وزیر اعلیٰ کے طور پر انہوں نے کہا کہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ کو ٹیکس یہاں سے فاٹا اور ان علاقوں سے نہیں ملے گا. ملک شخصیات کے فیصلوں سے نہیں آئین سے چلتے ہیں. آئین توڑنے والوں سن لو، ہم انہیں پھانسی پر لٹکائیں گے. اب کن کو؟ اب یہ بھی بڑا واضح انہوں نے اشارہ دیا ہے کہ جو اس وقت جو عام شخصیات ہیں ان کو پھانسی پہ لٹکائیں گے. اچھا، یہ انہوں نے گفتگو کی اور پھر جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ خاص طور پر کہا کہ یہ خود جو ہے یہ بڑی عام کلپ ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ کشمیر والے جو ہے ان کی بھی جنگ آزادی میں جو پشتون لوگ تھے انہوں نے مدد کی، اور یہ ایک تاریخی حقیقت ہے. اور اب پشتون خود جب نکلے گا تو تم اسلام آباد سے بھی کہیں جا چکے ہوگے، اڑ چکے ہوگے، اور تمہارا جو ہے وہ یہاں پہ نہیں ہوگا. رشوت کے خلاف انہوں نے کہا ہمارا جہاد ہے، اور جو جنگل کاٹے اس کے ہاتھ جو ہے وہ کاٹ دو. یہ انہوں نے میں سمجھتا ہوں کہ آج بہت ہی سخت گفتگو کی ہے، اور خاص طور پہ جو موجودہ اسٹیبلشمنٹ ہے، ادارے ہیں، ان کے اندر جو شخصیات ہیں جو اس وقت ملک چلا رہی ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ عوام کا پاکستان ہے، عوام فیصلہ کرے گی، آپ یہ فیصلے نہیں کر سکتے. اور جو ہمارے اوپر پچھلے 2 سالوں سے ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، لوگ اغوا کیے جا رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ جب ہم اسلام آباد کی طرف جائیں گے تو پولیس آپ نے ہمارے اوپر بڑے ظلم کیے اور ہم نے آپ کو کچھ نہیں کہا، اقتدار میں آئے، اب تم بھی اس دھرتی کے بیٹے ہو، جب ہم جائیں گے تو تم ہمارے آگے آگے جاؤ گے. اور یہ بات جو ہے یہ ایک ایسا ہے ممکن ہے اب گنڈا پور پر بھی بغاوت کے مقدمات چلائے جائیں، کسی اور طرف لے جایا جائے، لیکن اس کا ایک چیز جو ہے وہ لگ رہی ہے اور اس پہ سخت رد عمل متوقع ہے اسٹیبلشمنٹ کا. اس پر سخت رد عمل آئے گا. شاید حکومت کا تو خیر کوئی معنی نہیں رکھتا، لیکن وہ اب غداری کے مقدمات ہی بنا سکتے ہیں اس طرح کے کہ یہ قوم کے اندر اشتعال دلایا گیا اور یہ حالات اس طرح کے کیے جا رہے ہیں. لیکن میرا خیال ہے جس انداز میں، یعنی میں تو اس حوالے سے آج چونک گیا ہوں. اللہ تعالیٰ اس ملک پر رحم کرے، اور جو ارباب اختیار ملک پر اس وقت قابض ہیں وہ کچھ اس کا جو سینس ہے وہ کریں، ورنہ اس سے پہلے
پاکستان کی بات کی جاتی تھی. اوور آل نغمے آج بھی لوگوں نے بات کی ظاہر ہے، لیکن جو پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے علی امین گنڈا پور نے گفتگو کی ہے، انہوں نے خاص طور پر پختون قوم جو ہے اس کو فوکس کیا ہے، اور ایسے فوکس کیا ہے کہ جیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک علیحدہ جو ہے وہ ایک خطے کے طور پہ اس کے اندر جو ہے وہ سمیل لا رہی ہے. حالانکہ کبھی بھی اس طرح صرف صوبے کی حد تک جو ہے وہ تحریک انصاف نے کبھی بات نہیں کی، لیکن چونکہ وہ وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے گفتگو کر رہے ہیں تو انہوں نے بتایا کہ جو وفاق ظلم کر رہا ہے، جو زیادتیاں ہو رہی ہیں، جو لوگوں کو اغوا کیا جا رہا ہے، اور جو یہ 47 فارم والوں کو قبضہ دلوا دیا گیا ہے، تو پہلے بھٹو کو اقتدار میں لانے کے لیے پاکستان توڑا گیا، اب انہی کی اولادوں کو دوبارہ مسلط کرنے کے لیے ملک کے ساتھ یہ کھلواڑ ہو رہا ہے. اب گورنر راج جو ہے وہ ظاہر ہے اس کے تقاضے ہیں آئینی، آخری دم تک وہ نہیں لگے گا، اور لگے گا بھی تو خیبر پختونخوا کی عوام جو ہے وہ اس کو قبول نہیں کرے گی. اور خدا نہ خواستہ اگر ضد اسی طریقے سے انا پرستی جو ہے وہ طاقتور حلقوں کی طرف سے رہتی ہے تو کم از کم مجھے آج کی جو گفتگو ہے، یہ تقریریں ابھی مزید ہوں گے، جلد سے وہاں بھی ہوں گی. انٹرنیشنل سطح پہ بھی آج سے عمران خان رہائی تحریک کا آغاز ہو گیا ہے. اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جو محاذ ہے وہ انٹرنیشنلی بھی اس کی باقاعدہ جو ہے وہ آغاز کر دیا گیا ہے. امریکہ کے اندر آج پہلا مظاہرہ ہے، تو آنے والے دنوں کے اندر سوشل میڈیا کے زبان بند ہوگی، باقی چیزیں ہوں گی، لیکن یہ ضرور ہے کہ معاملات مزید تصادم کی طرف جا رہے ہیں، مزید خطرناک ہونے جا رہے ہیں، سوائے اس کے کہ کوئی دانش مند شخصیات درمیان میں آئیں اور کردار ادا کریں تاکہ پاکستان کی عام عوام جو ہے اس کے لیے بہتری ہو، اور سسٹم کہیں ایمرجنسی مارشل لا اور اس طرف اور جو ہے وہ خدا نخواستہ نہ چلا جائے. پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد.